अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पूरे मुल्क में तमाशा लगा दिया गया है, जिसके बाद इस वक्त पूरे मुल्क से अजीबो गरीब खबरें आना शुरू हो गई हैं, जो मैं आपसे शेयर करूंगा। आप जानते हैं कि आज 30 तारीख है और आज बड़ा ही इम्पोर्टेंट दिन था, और ये इम्पोर्टेंट दिन इसलिए था कि 25 से जो कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का अमल शुरू हुआ, जिसको स्क्रूटनी का अमल कहते हैं, यानी पहले मरहले के अंदर आपने कागजात नामजदगी जमा करवाए, दूसरे मरहले के अंदर ये देखना है कि क्या आपके कागजात मंजूर होते हैं या आपके कागजात मुस्तरद हो जाते हैं, यानी आपको इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी जाती है या इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं दी जाती। वो स्क्रूटनी का अमल पूरा होने का आज आखिरी दिन है। जिस तरह इमरान खान के लाहौर के हलके के अंदर जो कागजात जमा हुए हैं उस पर फैसला महफूज हो चुका है, वो आज सुनाया जाना है। फिर बिलावल भुट्टो जरदारी के कागजात पर फैसला महफूज हो चुका है, वो भी आज सुनाया जाना है। ये सारी बातें हैं, लेकिन इस वक्त क्या किया गया है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहले मरहले के अंदर बड़ी कामयाबी के साथ अपना काम किया और पहली बड़ी कामयाबी हासिल की। वो कामयाबी क्या थी? वो कामयाबी ये थी कि उन्होंने मुल्क भर के अंदर एक बड़ी तादाद के अंदर कागजात नामजदगी जमा कराए, और इमरान खान ने यही हुक्म भी दिया था अपने कारकुनान को कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कागजात जमा कराएं, ताकि पार्टी के पास ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शंस हों। अगर कागजात मुस्तरद होते हैं तो हमें परेशानी का सामना ना करना पड़े। नाज़रीन इकराम, अब आप हैरान इस बात पर होंगे कि सबसे ज़्यादा कागजात जमा करवाने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेश थी। तकरीबन 2500 के करीब उम्मीदवार हैं, जिन्होंने तकरीबन 750 नशिस्तों पर ये कागजात नामजदगी जमा कराए। लेकिन अब आप ज़रा खबर सुन लीजिए। मैंने आपको बताया था कि उमैर नियाजी ने कल जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया था कि हमारे 1000 के करीब लोगों के कागजात मुस्तरद कर दिए जाएंगे। मेरी इत्तलाआत ये हैं, जो मेरे ज़राए बता रहे हैं, कि इवन रिटर्निंग अफसरान को पहले से बता दिया गया है कि ये वो लोग हैं जिनके कागजात मुस्तरद होने हैं, ये हमें इलेक्शंस में नहीं चाहिए। अब इसके लिए क्या किया जा रहा है, मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूँ। सियालकोट का हल्का NA 71, जहाँ पे ख्वाजा आसिफ के मुकाबले में उस्मान डार की वालदा रेहाना इम्तियाज़ डार इलेक्शन लड़ रही हैं, और आप जानते हैं कि रात को उमर डार को लाहौर से उठा लिया गया। अभी तक कोई पुलिस नहीं मान रही, कोई इदारा नहीं मान रहा। इवन जो तहरीक इंसाफ के वकला हैं, उन्होंने उनकी बाजियाबी के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की है। अब उस्मान डार की वालदा के कागजात मुस्तरद कर दिए गए हैं, यानी ख्वाजा आसिफ के मुकाबले में उन्होंने इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया, लेकिन उस्मान डार की वालदा को बताया गया कि इन्होंने सोशल सिक्योरिटी के वाजिबात अदा नहीं किए, फलां प्लाट उनके पास था जो नहीं बताया, आपने जो अपने आमदन के असासे और जराए हैं वो नहीं बताए। तो इस किस्म के बहाने बनाए गए हैं। अब आप मुझे बताएं, ये कोई बहाना है कि आपने सोशल सिक्योरिटी के वाजिबात अदा नहीं किए? वजह क्या है? वजह यह है कि उस्मान डार वाले हल्के के अंदर हर सूरत ख्वाजा आसिफ को वॉक ओवर देना है, हर सूरत ख्वाजा आसिफ को इलेक्शन में जितवाना है, जिसके लिए ये सारा ड्रामा रचाया जा रहा है। उमर डार, जिसको रात को उठाया गया है, उसकी जो मिसेज हैं वो अपनी सास या उस्मान डार की वालदा जो है रेहाना इम्तियाज़, उनकी कवरिंग उम्मीदवार थी। यानी अगर उनके कागजात मुस्तरद हो जाते हैं तो कम से कम हमारी फैमिली में से कोई एक फर्द इलेक्शन लड़े तो उमर डार की अहलिया के कागजात भी मुस्तरद कर दिए गए हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि मुस्लिम लीग नून को ये सीट तोहफा देने के लिए, और ये जो साहिब हैं ख्वाजा आसिफ साहब, उनको इंतखाब प्लेट में रख कर देने के लिए ये सारा काम किया जा रहा है। मैं आपको और इस किस्म की मिसालें देना चाहता हूँ। मानसेरा से नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ने गए हैं NA 15 के अंदर, यानी लाहौर के अंदर इन्हें डर लगता है NA 130 के अंदर, जहाँ से ये पहले लड़ते आए हैं, क्योंकि इनको पता है कि हमारे साथ वहाँ पे होने क्या वाला है। तो इन्होंने अपने दामाद के हल्के के अंदर, जो मरियम नवाज के वहाँ पे ससुराल बनते हैं, कैप्टन सफदर, वहाँ पे इलेक्शन लड़ने के लिए NA 15 के अंदर कागजात जमा कराए हैं, और वहाँ पे आजम सवाती ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कागजात जमा करवाए कि वो नवाज शरीफ के मुकाबले में इलेक्शन लड़ेंगे। और ख़बर सुन लें, आजम सवाती के नवाज शरीफ के मुकाबले में कागजात मुस्तरद कर दिए गए हैं। अब मसला क्या है? मसला यह है कि नवाज शरीफ को जितवाना है। फिर लाहौर में सनम जावेद, अब सनम जावेद के बारे में आप जानते हैं कि वो एक इंतहाई मौसर आवाज़ है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फेस बन चुकी हैं।
اب ان کے کاغذات بھی مسترد کرنے کا پلان ہے۔ وہاں پہ جو ریٹرننگ افسر صاحب ہیں انہوں نے میڈیا کو نکال دیا ہے اور پولیس اہلکار اپنے کمرے کے باہر کھڑے کر دیے ہیں۔ بہانہ کیا بنایا جا رہا ہے؟ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اس مہینے کا بجلی کا بل جمع نہیں کرایا اور اب ان کے والد نے وہ بھی جمع کروا دیا ہے۔ تو یہ پوری کی پوری پلاننگ کے ساتھ بغیرتیاں کی جا رہی ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ اگر صنم جاوید الیکشن میں اتر آتی ہیں تو مریم نواز لاہور سے الیکشن کیسے جیتیں گی؟ یہ پورے کا پورا کھیل تماشا دوسرے مرحلے کے اندر جاری ہے جس میں کاغذات مسترد کیے جا رہے ہیں۔ گو کہ یہ جو کاغذات مسترد ہو رہے ہیں یہ عدالتوں کے اندر، ہائی کورٹس کے اندر چیلنج ہوں گے۔ وہاں پہ ایپلیٹ ٹرائیبیونل بنے ہوئے ہیں جس میں ہائی کورٹ کے ججز بیٹھے ہوئے ہیں۔ بہرحال جس طریقے سے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ اب ریٹرننگ افسران کو کون کنٹرول کر رہا ہے؟ میرے خیال سے اس پر کسی بھی قسم کی کوئی آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہی بوٹوں کی چاپ ہے اور وہی بھاری بوٹ ہیں جو سر پر رکھ کر یہ فیصلے کروائے جا رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد زلفی بخاری کے کاغذات مسترد ہو چکے ہیں، پھر علی امین گنڈا پور کے کاغذات مسترد کر دیے گئے ہیں۔ اب علی امین گنڈا پور کے کاغذات کیوں مسترد کیے گئے ہیں؟ اس لیے مسترد کیے گئے ہیں کیونکہ انہوں نے فضل الرحمان کی سیٹ بچانی ہے، اور فضل الرحمان ان سیٹوں سے جو ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر ہیں وہاں سے مسلسل ہارتے چلے آ رہے ہیں۔ تو اب علی امین گنڈا پور کو آپ آؤٹ کریں گے تو ہی آپ فضل الرحمان کو قومی اسمبلی میں لا سکیں گے۔ یعنی پورے کا پورا یہ جو تماشا لگایا جا رہا ہے، میں آپ کے سامنے حلقہ وائز یا جو پرومیننٹ لوگ ہیں ان کی باتیں بتا رہا ہوں۔ اب یہ سارے کے سارے لوگ عدالتوں میں جائیں گے، شاید عدالتوں میں کچھ ریلیف بھی مل جائے، لیکن میں آپ کو صرف اتنی بات بتانا چاہتا ہوں کہ آج لاہور کے اندر سلمان اکرم راجہ کے ساتھ شیخ امتیاز جو لاہور کے صدر بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کے کاغذات کی اسکروٹنی کے لیے تجویز کنندہ اور تائید کنندہ آئے۔ پولیس کی موجودگی میں سول کپڑوں میں نامعلوم افراد ان کے اس بندے کو اٹھا کر لے گئے۔ اب مجھے یہ بتائیے یہ ہے کیا؟ کیا ہم اس کو الیکشن کہہ سکتے ہیں؟ ہم اس کو فراڈ کہہ سکتے ہیں، ہم اس کو الیکشن کے نام پر کوئی دھوکہ تو کہہ سکتے ہیں، ہم اس کو الیکشن کے نام پر قوم کی تضحیک تو کہہ سکتے ہیں، لیکن الیکشن نہیں کہہ سکتے۔ میری صرف اتنی گزارش ہے ان صاحبان اقتدار سے، ان طاقتوروں سے، ان فیصلہ سازوں سے کہ خدا کے واسطے آپ ایک نوٹیفیکیشن جاری کریں۔ آپ نے جس کو اقتدار سونپنا ہے سونپ دیں، آپ دے دیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ قوم کے وسائل بچ جائیں گے، قوم کا وقت بچ جائے گا۔ الیکشن تو کم از کم اس طرح نہیں ہوتے، نہ آپ نے الیکشن کے طریقے سے کسی کو فیئر طریقے سے، قومی طریقے سے آنے دینا ہے۔ اب اسے ہوگا کیا؟ اسے ہوگا یہ کہ ہم پوری دنیا کو یہ بھی نہیں کہہ سکیں گے کہ ہم الیکشن کی اتنی بڑی مشق کریں گے۔ پھر ہر گزرتے دن کے ساتھ یہ جو لوگوں کی بد اعتمادی ہے، یہ جو سسٹم کا اس طرح سے بے نقاب ہو جانا ہے، کم از کم یہ بھرم تو قائم رہے گا۔ ہمیں یہ لگے گا کہ نہیں، یہ چیزیں اس طرح نہیں ہو سکتی، تو ہمارے لیے تھوڑی سی آسانی رہے گی۔ آپ الیکشن کے بغیر نومینیشن کر دیں۔ اب ناظرین اکرام آتے ہیں نواز شریف کا جو منہ لٹکنے والی بات ہے۔ 21 اکتوبر کے بعد آج پہلی بار مسلم لیگ نون لاہور سے نکل کر جلسہ کرنے جا رہی ہے، اور وہ جلسہ کر رہے ہیں شیخو پورہ کے علاقے فاروق آباد کے اندر۔ اس جلسے کے اندر نواز شریف نہیں جا رہے، کیوں؟ کیونکہ وہ روٹھے ہوئے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد آج لاہور ماڈل ٹاؤن کے باہر ایک پریس کانفرنس کروائی گئی، اور وہ پریس کانفرنس کس سے کروائی گئی؟ وہ پریس کانفرنس کروائی گئی ہے جاوید لطیف سے، جس کو وزیر پریس کانفرنس کہنا چاہیے، جو کہ ہر ایسے موقع پر پریس کانفرنس کرتا ہے۔ اب ہوا کیا؟ جاوید لطیف نے یہ کہا ہے کہ جو نواز شریف کو ڈان اور سسیلین مافیا جیسے الفاظ کہے گئے ہیں وہ عدالت نے واپس نہیں لیے، جبکہ کسی کو گڈ ٹو سی یو اور معصوم کہا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد بجائے اس کے کہ وہ یہ بتاتے کہ کیا کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ادارے اور ایجنسیاں ہوش کے ناخن لیں۔ مقبولیت کا پیمانہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ ایک دہشت گرد کے فالوور زیادہ ہیں۔ پھر وہ پوچھ رہے تھے کہ آپ یہ بتائیں کہ سوشل میڈیا کو کون چلا رہا ہے۔ پھر انہوں نے ایون پاکستان تحریک انصاف پر یہ الزام لگایا کہ یہ ماحول بنایا جا رہا ہے کہ یا تو انتخابات ملتوی ہو جائیں یا پھر مارشل لا لگ جائے۔ میرے خیال سے یہ چیز جن کو سب سے زیادہ سوٹ کرتی ہے وہ مسلم لیگ نواز ہے، اور مسلم لیگ نواز میرے خیال سے الیکشن سے ہمیں بھاگتی نظر آ رہی ہے، اور یہ سارے کا سارا تماشا جو لگایا جا رہا ہے وہ مسلم لیگ نون کے لیے ہی ہمیں دکھائی دیتا ہے۔
پھر اس کے بعد میں نے آپ کو سکندر سلطان راجہ کے حوالے سے بتایا تھا، اس وقت سکندر سلطان راجہ سب سے زیادہ مسلم لیگ نون کو ریسکیو کرنے کے لیے، بچانے کے لیے ہمیں میدان میں دکھائی دیتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو جو بلے کا نشان واپس ملا، اس کے خلاف میں نے آپ کو بتایا کہ الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا کہ وہ انٹرا کورٹ اپیل کریں گے، یعنی سنگل بینچ کا جو فیصلہ ہے وہ ڈویژنل بینچ یعنی 2 ممبر بینچ کے سامنے جائے گا۔ ویسے وہ کوئی کام نہیں کرتے ہفتے کے دن، لیکن آج صبح سویرے ہی وہ پشاور ہائی کورٹ پہنچے ہیں، اور پشاور پہنچ کے انہوں نے اس فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دیا کہ نہیں عمران خان کو بلے کا نشان کیوں دیا ہے، آپ واپس لیں۔ یہ ان کی جانب سے آخری ترب کا پتہ ہے، کیونکہ شہباز اور نواز نہیں چاہتے کہ ان کے مقابلے میں بلے کا نشان ہو۔ عمران خان تو دور کی بات ہے، کیونکہ انتخابی نشان سے بھی ان کو ڈر لگتا ہے۔ ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔